وبه نستعين وصلى الله محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم القيامة رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي نعود عليهم مظهرا العجب تجيد هوانا لك في النوايا كل هم وغم سيجهلني شہدائے پشاور کی بلندی درجات کے لیے درود پڑھتے ہیں مل کے بلند اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے کئی آنکھ کھڑے کھڑے تو میں نہیں سوری اس طرح میں نہیں پڑھوں گا آپ کو فیصلہ کیا ہو جائے جگہ ہے بس پیسے نہیں دے رہے وہ بھیا میں وہاں جاتا ہوں آپ یہاں کیا کہہ تو رہا ہوں کہ آنے بھائی جان کے یہاں تک آنے کے لیے درود پڑھیں گے بیٹا جب میں پڑھنا شروع کروں گا تم چلنا شروع کرو گے میں تمہیں کیا لگا ہاں اگر تم آنا چاہتے ہو پھر مجمع چیخ کیا ہوگا اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزادار کی حفاظت میں آنے فرش عزا کو مالک اور عزت عزت پورے ملک کے چنے ہوئے آبا بیٹھے ہوئے ہیں مالک سب کی حاضری قبول فرمائے پورا لاہور میری آنکھوں کے سامنے ہے مرشد علی شاہ صاحب سے لے کے رب سجا صاحب تک مالک سب کی نوکریاں قبول فرمائے مالی بات عزت معاف واجب القدر باولا سے شاہ جی کے بلاغ کل ہی صبح بلکہ آج صبح پہنچے ہیں کربلا پاک سے واپس میرے خیال ہے صبح آ گئے اس کو مہینے سے اختتام تک ماتم داری چلا گیا چلو مالک وہ سفر بھی قبول فرمائے اور یہ عزاداری بھی خدا کہے کہ یہ سفر آخری نہ ہو مالک بار بار جانا نصیب کر سے زیادہ مدانی شاہ صاحب کی طبیعت ناساز ہو گئی کل دوران مجلس ڈاکٹر کے پاس جانا پڑ گیا مالک شفا پوری ہے میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی بات نہیں سے میرے موجود تشریف فرمائیں گے ان لوگ بھائی میں دعا کے لیے گیا کہ والد صاحب کی طبیعت ناساز ہے مولا شفا کلی عطا فرمائے سے بیٹے کمر کی دعائیں میری ذمہ ہیں مالک اس کی دعائیں قبول فرمائے سارے آبا نام بنام جن کی دعائیں میرے ذمہ رہتی ہیں مختار بیٹا مار بیٹا میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی نہیں مالک میرے بچے سعید کی جھولی آباد فرمائے مالک اسے ماتمی عطا فرمائے مالک منظور کو ماتمی عطا فرمائے رب سجاد کو ماتمی عطا فرمائے اشفاق حیدر کی جھولی آباد منت کر رہا ہوں جو بندے آمین کہہ لیتے ہو آمین کہنا میرے اللہ میرے وطن کی خیر فرمائے اس پوزیشن جلدی سے محفوظ کروں ایران کی حفاظت فرمائے امت مسلمہ کو یہود و ہنود کے سامنے عزت عطا فرمائے طاقت اور کامیابی نصیب فرمائے اللہ اس ذکر کی عزت کا واسطہ ہمیں اس قابل بنا کہ ہم آخری سلطان کی زیارت کریں پڑھتے ہیں مل کے بلند اجازت ہے جی بسم اللہ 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 بسم اللہ
تقریباً اب لاہور کی مجالس میں میری حاضری ہوتی ہے اور آپ کا شکریہ آپ اتنے عرصے سے مجھے برداشت کر رہے ہیں. شہزادی آپ کو عزت سمر جیو میرا بیٹا آپ کی کیا بات ہے. میرے بعد آپ سے مفتگو کے لیے ایک انتہائی معتبر علائی نام جناب ذاکر عالم عباس مفتی صاحب اور پھر آخر میں مورخ مقتل آل محمد جناب ملک علی عباس علوی صاحب. میں آپ سے خطاب کر رہا ہوں 35-40 منٹ آپ کے کم سے کم ذکار. جی بیٹا فاروق صاحب نہیں آئے, ان کی طبیعت ناساز ہے, ان کی جگہ پہ ملک علی عباس صاحب سے گزارش کی ہے. بڑے درمیان مل کے بلند اس عزت بھرے خانوادے میں کرم اتنا ہے کہ لفظ کرم ہی چھوٹا ہے. ایک تو بیٹا باقی بولیں گی میرے نام کے ساتھ لفظ علامہ نہیں کہنا, ٹھیک ہے. میں ممبر میں کہہ رہا ہوں کبھی مجھے علامہ نہیں کہنا, ٹھیک ہے. میری مجال ہے, میں جانتا ہوں کہ علامہ کہاں ہوں. ایک ایک بزرگوار بول رہے ہیں سرکار علامہ ہلی, جب ان کا نام لیا جاتا تھا تو ان کے نام کے ساتھ نام ہی نہیں دینا پڑتا تھا. جب کہتے تھے قال العلامہ, علامہ نے کہا تو اس کا مطلب تھا کہ ہی نہیں, ٹھیک ہے. برا ماننا کبھی میرے نام کے ساتھ لفظ علامہ نہیں کہنا. سیکنڈ یہ کہ ابھی تم غالباً ملک منتظر مہدی صاحب کا اعلان کر رہے تھے, ہے نا, اس مجلس کے لیے, اور تم نے کہا ملک منتظر مہدی. منتظر نہیں ہے وہ, منتظر ہے. انتظار کرنے والے کو منتظر کہتے ہیں, جس کا انتظار کیا جائے اسے منتظر. اس لیے وہ ملک منتظر مہدی صاحب بڑا مطلب نام ہے, اللہ انہیں اور عزت عطا فرمائے. لیکن وہ منتظر ہے, لفظ منتظر اسے سچتا ہے اللہ بھی جس کا انتظار. ایک جملہ بیٹا آپ کی نظر کر کے اپنے مضمون کی طرف بڑھتا ہوں. قیامت کی فجر تک یاد رکھنا, بادشاہ اعظم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کے سلطان انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جس معصوم کی رعایا نے نیکی کی ہے اسے ثواب ہوا ہے. اکیلا میں پردے والا بادشاہ ہے جس کی رعایا کا سانس لینا بھی ثواب. ہم گزر رہے ہیں, سماج جتنا آلودہ ہو چکا ہے,
मैंने कहा समाज जितना आलूदा हो चुका है, माशरा इससे पहले भी कोई ज़्यादा मज़ेदार नहीं था, लेकिन माशरे में कम से कम इतना था कि नेकी नेकी थी, बदी बदी थी। अब हम माशरे के जिस दौर में दाखिल हो गए हैं, यहाँ बदी को नेकी का नाम दिया जा रहा है, बुराई खुला खुला ढंग सजा की जा रही है, और उसे बड़े बड़ी झिटाई के साथ, बड़े सजा के, बड़े हौसले से उसे नेकी का नाम दिया जा रहा है। ठीक है ना, तो इस दौर में ऐसी बुराइयों से, ऐसी आफात से, ऐसी मुसीबतों से बचने के लिए शिया और अफा का आगैता की बातचीत सरकार से लेके अब तक तमाम मखदूम जाफर जवान आलद और मकामों से लेके अब तक के शिया और अफा जो हैं, वो फरमाते अपने शुभों का आगाज जमाने के इमाम के सलाम से किया था। इतना कह देने से तुम दिन भर की तशीफ ले, थोड़ा सा रास्ता देना बेटा। मजहबी सकौलत, इंतहाई बड़ी लिखी शख्सियत, आली मरफत, इज्जत मुआफ, जनाब आमिल गुलफाम हुसैन साहब, मोतबर नाम इल्म की दुनिया, सलामत सदा पड़ा। मैंने कहा सुबह का आगाज आपने देखा, कोई बात नहीं, सुबह का आगाज आपका यही कहीं, मेहरबानी करो बैठ जाओ, बैठ जाओ दादा, मेहरबानी जमाने के इमाम को सलाम से किया। बेटा जानते हो सलाम का माना क्या है? अस्सलामु अलैकुम, तुम पर सलामती हो, ये मुश्ताक है। अब्बा जी को, अम्मा जी को, बड़े भाई को, नाना को, दादा को, टीचर को, शौकत रजा शौकत को, अपने किसी मोहतबर दोस्त को सलाम करना ये मुस्तहब है, जवाब देना वाजिब है। अस्सलामुअलैकुम किसी मोमिन को कहना मुस्तहब है, वापस उसका जवाब देना वाजिब है। बेटा मासूम से आपके वाजिब की तो कोई हराम है। तो पीछे खड़े हो कमजबीर बोली बोली मौलाना साहब मुझे मिले, घंटों हम इकट्ठे बैठे रहे, गुफ्तगू होती
کہنے لگے یہ جو آپ شیعہ بھی ہیں بریلوی بھی سنی بھائی بھائی کے خط لکھنے بیٹھ جاتے ہو کیا وہ آپ کی باتوں سے آپ کے رازوں سے آپ کی امیدوں سے واقف نہیں؟ میں نے کہا جی واقف ہیں، جب واقف ہیں تو پھر آپ خط کیوں لکھتے ہیں؟ میں نے کہا سمجھے نہیں ہیں لوگ عریضے کا فلسفہ۔ ہاں بھائی میں نے کہا سمجھے نہیں ہیں لوگ عریضے کا فلسفہ، مانگت تو ہم ازل سے ہیں شاہ انام کے، مقصد یہ ہے کہ سارا زمانہ یہ جان لے ہم مستند فقیر ہیں اپنے۔ سلام ہے آپ کو، اللہ کرے یہ ہاتھ اچھے رہے، مولا ہمیں بارہویں کی معرفت عطا فرمائے، مالک ہمیں اس لائق بنائے کہ ہم اس بادشاہ کے کاروان میں ہاتھ اٹھانا کھولنا ہاتھ ہے دری حکم یہی تھا مالکوں کا، اس لیے چار مصرے مالک چاہتے ہوں گے یقیناً۔ میں باتیں زیادہ کر گیا، مہربانی مہربانی، پانی آنے پھل سے اللہ کی طرف سے مجھے حکم ہوا ہے کہ میں جتنی دیر میں نوکری کروں اس شہزادی کی بارگاہ میں نذرانے عقیدت پیش کروں جسے ماں کہتے ہوئے بتول کے بچوں نے تعامل نہیں کیا۔ ارمان لگا میں، ارمان لگا میں، لاہور والوں میں تکلیف ہوئی، ہوں میں پڑھنا میرے ہاتھ میں پھڑکا تو کھڑو جانا ہے میرے ساتھ علی تین سے اللہ جسے ماں کہنے میں بطول کی اولاد کو دیر نہیں لگے۔ میں زیادہ سے زیادہ شعر پڑھنے کا حکم ہوا ہے اس لیے جیسے چار مصرے پڑھتا ہوں، آپ کی طبیعت بن جاتی ہے تو پھر چار مصرے اور پڑھ دیتے ہیں۔ یا علی کب تجھے ادراک سمجھ سکتا ہے، آپ کھول دیں تجھے علی کا واسطہ، آپ کھول دیں، آپ کھول دیں دوسرا بھی کھول دیں، شاباش شاباش علی عزت دینے جی، اللہ کرے یہ ہاتھ اٹھے رہے۔ علی بھائی پڑھے اس سے بات ہونا رہا تو یہ لو بابا جی بڑے دن بعد آئے ہو، چار مصرے قبول کرو، مالک بار بار جانا نصیب فرما۔ یا علی کب تجھے ادراک سمجھ سکتا ہے، تیرے نوکر کہیں امکان کے والی نکلے۔ بابا جی بولے آجے، بابا جی مولا شفا دے، مولا آپ کو شفا دے، اللہ کرے یہ ہاتھ اٹھے رہے۔ جن کے ذمے وہ فرشتے تیری فضا کے چلو وہ فرشتے
تطہیر کے قرآن کا کرتاس ہے فضا. ان کا مجھے پتا ہے کہ غریبوں کو نہیں سمجھ آتی، مانگی نہیں جاتا، ان
سے میرا سکا دیں گے علی اس طرح دروازے کھلے رہے عزاداریاں نصیب ہوں گی سارے بستے طوفان بھائی جی کہاں سے کون بتائے شاہ جیو سید کہاں سے کون بتائے صفات فضا کی عزیزوں کے رویوں سے گھبراہٹ ہو رہی ہے یار اب کیا کیا جائے کہاں سے کون بتائے صفات فضا کی وفا و سب سے مشتق ہے ذات تک ہے ذات فضا کی نہ فکر چاہ و حشم ہے نہ شاہیوں کی طلب قدم بطول کے ہیں کائنات سے کائنات فضا کی کلام حق میں کبھی سورہ تحت